50,000 نمازوں کے برابر ہے. یہ بھی ضعیف روایت ہے حضرت کی, اس کی فضیلت ہے لیکن یہ نہیں ہے 50,000 والی. جیسا کہ مسجد حرام کی 100,000 ہے, مسجد نبوی کی جو ہے 50,000, یہ ضعیف روایت ہے. جبکہ مسجد نبوی کے تعلق جو صحیح روایت ہے وہ ہے 1,000 نمازیں, 1,000, 1,000 نمازوں کے برابر ہے, مطلب جو عام مسجدوں میں پڑھی جائے. مسجد حرام کے اندر 100,000 نمازیں اور مسجد اقصیٰ کے اندر 500. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ موضوع روایتیں, ضعیف روایتیں.